بعد نادي مصطفى صلى الله عليه وسلم رب العالمين اسكن جيس بهذا حمد و ثنا کرانا يم پروردگار کریم از ایسے بیتی يم لمحات نصیب کر اور اس سب دے ممکن اسن عید نماز خاطر یوتا تن حاضر رب العالمين بوزن سان يم ساری تکبیرات تشریق پروردگار کرین يم پنن بارگاہ اندر قبول يم سان سجود سان رکوع یہ کیسا تے عمل اس کران چھ تسند رضا خاطر پروردگار کریم کرین سو پنن بارگاہ اندر قبول ات ولین پنن رضا مندی ہند جام اور تم پتن یم اس درود یمن دون پرو تم واتن وین در دربار جناب محمد مصطفی ڈاٹو عزیزو بزرگو نوجوان ساتھیو تش معلوم از چیز پیٹن اس رلناوان فلسفه قربانی امی مناسبت تای بروٹ کریتن قرآن مقدس کیا آیات بینات ام تای بروٹ کریت اس تلاوت کری سورة صافات بالخصوص آیت نمبر اختز پروردگار کریم ات آی کریم سندر فرماون فرماونن فلما بلغ ما هو سيا يل سيدنا اسماعيل ذبيح الله عليه الصلاه يل پن اسماعيل سايت پكن لايقو واس كتاس يل مايلس لاري لاري پكن لايق گو فلما بلغ ما هو سيا يم سات اخ مول وشان ش پنس اولادس يش امس لاري لاري پکان کت کران کران ي مول ش امس اولادس پر فخر کران يش شو گسان امس کمیون اولاد ش از بروت کران امس بڑان ش رات رات يه هتون مي فکز برابر گسان يم سات سيدنا اسماعيل عليه الصلاة والسلام تي پنگز بابس سيدنا ابراهيم خليل الرحمن على نبينا عليه الصلاة يل تاس سيد سيد پاکن لائے گو باب شسوانا خالا يا بنایا دفنس میاینی گبرا میاینی یا تو بچے اپنے والدین سے مانگتے ہیں بچے اپنے والدین سے مانگتے ہیں مگر عجیب ذات ہے آج ابراہیم حضرت اسماعیل سے مانگتا ہے بچے تو والدین سے پیسہ مانگے گے کھانے کا سامان مانگے گے لیکن ابراہیم کی ذات وہ ہے اپنے فرزند سے اس کی جان مانگتا ہے وہ بھی اپنے لیے نہیں محض رضا ذات پاک حضرت ہے اپنے خدا کو خوش کرنے کے لیے اپنے خدا کی خوشنودی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے قال یا بنیا انی ارا فی المنام فرمایا ہے میرے بیٹے آج میں نے خواب دیکھا ہے آج میں نے خواب دیکھا ہے لیکن خواب میں کیا دیکھا ہے میں نے دیکھا ہے فی المنام اپنی نیند میں اپنی خواب میں میں نے دیکھا ہے انی اذبحک فانظر ماذا ترا میں تجھے ذبح کرتا ہوں میں تجھے ذبح کرتا ہوں اے میرے بیٹے اب بتا تیری کیا رائے ہے اب میں تجھ سے مشورہ طلب کرتا ہوں میں دیکھنا چاہتا ہوں میرے بیٹے تو کیا کہتا ہے تیرا کیا مشورہ ہے یہ نہیں فرمایا کہ میرے بیٹے جبرائیل کے ذریعے مجھے حکم ملا ہے یہ نہیں فرمایا فرمایا میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے میں نے خواب دیکھا ہے ہائے ہائے ٹاٹو عزیزو تویش آسان اولاد اس مل سد خواب پور کرن یہ امس واجب یہ اولاد اس مل سا شوق حجز گسنک اولاد گس کوشش کرنی مول طور سوزن پروردگار کریم بوزن یمن یمن والدین موجود چھ تمن کرن عمر دراز نس یمن یم دنیا درامت تمن کرن اعلی علین نظر جائے لاری لاری کرنک مغفرت ٹاٹو عزیزو والد چاہتا ہے بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے میں نے خواب میں دیکھا ہے
انی ازباہو کا میں تجھے ذبح کرتا ہوں. بیٹے نے سوال نہیں کیا، اے میرے بابا تو پیغمبر ہے، جو بھی حکم آتا ہے بذریعہ جبرائیل آتا ہے، تو جبرائیل کی بات پر اعتبار کرتا ہے، آج خواب پر کیوں اعتبار کر رہا ہے؟ نہیں پوچھا، کیونکہ شیر کا بچہ بھی شیر ہی ہوا کرتا ہے. ابراہیم خلیل اللہ ہے تو اسماعیل بھی ذبیح اللہ ہے. اسی کو ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ فرماتے ہیں، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. نظر ماج حضرت حاجر سوچ ام سند ابتدائی بچ سند مکتب کیا چھو؟ گوڈنک مکتب چھو ماج کوچ. امس کت مکتب میولمت، امس کس تربیت آ گمت، ہائے ہائے ہائے، ام کت ادب ہچمت، مل سند ادب کت پہ کر آج اولادس گومت ریش سفید، مالس کب درامت، اور یہ امس مالس چپن ہت و لائن، یہ امس مالس بیماری کر. آج کا بیٹا اپنے والد کا نافرمان بن گیا ہے. ارے فرما برداری سیکھنی ہے تو اس معصوم اسماعیل سے سیکھ لے. بیٹا آج کے والدین میں دیکھ رہا ہوں، ہم جس سماج میں رہتے ہیں ہم دیکھ رہے ہیں، آج بیٹا لاکھوں کماتا ہے لیکن اپنے والدین کو دوائی کے لیے تڑپاتا ہے. مول چاسا دوا پھل خطر ار سر کرا، یہ امس اولاد کرنا وان. مول گھے مسجد، امس چندس مز روپی دہ کہین، یہ روپی دہ موجود مجبور، تت مس پرچنم کہ منگم نبر کن نچو لاکھوں میں وہ خرچ کرتا ہے، اسراف کرتا ہے، مگر یہاں دیکھو مولی منگائی او دچس گوبرا مے گو چون خون، مے گو چون جان. انی ازباو کا فنظر مازا ترا، چلو یہ تو ٹھیک ہے، میں نے خواب میں دیکھا ہے میں تجھے ذبح کرتا ہوں، مگر اس کے بعد کیا پوچھا ہے؟ بیٹے تو بتا تیری کیا رائے ہے؟ بیٹے تو بتا، میں تجھ سے جان طلب کرتا ہوں، میں تجھ سے تیری جان مانگتا ہوں، تو بتا تیری رائے کیا ہے؟ اب بیٹے کا جواب سنیے. کال یا بت، فرمایا اے میرے بے باپ، اے میرے والد بزرگوار، کال یا بت فل میں تو مرو ست جدنی انشاءاللہ من الصابرین. اے میرے والد بزرگوار، آپ وہی کیجئے جس کا آپ کو حکم ہوا ہے، اللہ رب العالمین نے چاہا تو آپ یقینی طور پر مجھے صابر پائیں گے. آپ دیکھیں گے، آپ میرے گلے پر چھری چلائیے اور میں اف تک نہیں کروں گا، میں اپنی جان خوشی خوشی دے دوں گا، کیونکہ آپ اپنے لیے تھوڑی، آپ کو جو حکم ہوا ہے وہی کیجیے. آٹھ ذی الحجہ کی شب تھی، 207 شب کتم اس ایٹم شب، سیدنا ابراہیم خلیل الرحمن علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام آٹھ ذی الحجہ کی شب کو یہ خواب دیکھا، خواب میں کوئی فرستادہ پکار رہا ہے، کوئی پکارنے والا پکار رہا ہے، اے ابراہیم کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو جاؤ، قربانی دے دو رب العالمین کے نام پر. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آٹھ ذی الحجہ کی دن پورے دن متفکر رہے، اب زیر تفکر رہے، بار تفکر میں رہے، پوری فکر رہی، پورا دن، پورا 10 روز فکر. حضرت ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلوۃ والسلام قسم قسم سمجھا
آتم اوس امہ ساتن اور امہ دو روز مکمل فکر یمن دو حسن اچ بہر تفکر اس مز روزنس یس یہ آسان چھ تیار عرف کیا چھ آسان رات اوس عرف رات اوس عرف اوس رات بٹوار یا اوس جمعہ دو دیار عرف سمجھ پیوا تم دوس اتم اچ ونا یوم الترویہ کیا چھس ونا یوم الترویہ ام موجب ام دو روید حضرت ابراہیم پہلے تفکر اسمز دو اس فکر مز مگر اخ حد ساول کرخ قربان کہتا کرخ 100 جانوروں کی جے جو بکریوں کی قربانی دی بہر تفکر میں رہ کر کیا چاہتا ہے میرا خدا مجھ سے ونیوز دوس اٹھم شاب کچم ساو نہیں شاب کچم ساو اب دوسری شب نوی ضلع چکی شب کو پھر سے خواب دیکھا اب خواب میں مشاہدہ کر رہے ہیں سیدنا ابراہیم خلیل الرحمن اللہ کا کوئی فرستادہ کہہ رہا ہے کوئی پکارنے والا پکار رہا ہے یا ابراہیم کھڑے ہو جاؤ رب کی طرف سے قربانی دے دو رب کی طرف سے قربانی دے دو اپنے بیٹے کی قربانی دے دو آز تیرو ادھر کھڑا پر خبر کیا ہوا نان چھو صبح اٹھے اکھ ہاتھ اونٹ کو رکھ زبا کوتا اکھ ہاتھ اونٹ کو رکھ زبا اکھ ہاتھ بکر زمنان گزارش یمین تا بروٹ کنا تنز امن کریو بار پور مدد پروردگاری کریم کریو تو ہندی کھانا آباد اور ابول آز شئیز خرچا ونک دو آز کریو ساری اتصاد رمزن شمولیت پروردگاری کریم کریو تو ہندی رو دنیا آباد تاٹو عزیزو آب ایک سونٹوں کی قربانی دی وینا تم تو کنا از بھی اٹھی من دلس قربانی چھا دین مگر اوی ونو خط یوم العرفہ کیا از از رو دل دنج از رو دل دنج مکمل کی قربانی تو دینی عزیزان گرامی قدر اب ونوز دوست نیم شاب کچم ساو دہیم پھر سکتے خوا اللہ کا کوئی فرشتہ پکار رہا ہے یا ابراہیم کم فکر بل قربان لرب العالمین ولد کا اسماعیل اے ابراہیم کھڑے ہو جاؤ اپنے رب کی طرف قربانی دو مگر کس کی قربانی آج بکریوں کی نہیں آج اونٹوں کی نہیں بلکہ اپنے بیٹے اپنے لگتے جگر اسماعیل کو قربان کر دو وقت کرن وقت قربان پانو نا خان مول تاوی ما یلی بوت تلون ما پانو نا خان مول سوید ویت پکان پکان چوس منان پدر بولا کہ بیٹے آج میں نے خواب دیکھا ہے کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے میں نے گبرا میں آو چم خواب میں آو چم خواب میں آو تی ونن ین از تان چھ کانسی آمت ونن میں آو چھ خدا تی منگان ین از تان کانسی منگنن پدر بولا کہ بیٹے آج میں نے خواب دیکھا ہے کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے یہ دیکھا ہے کہ میں خود آپ تجھ کو ذبح کرتا ہوں یہ دیکھا ہے کہ میں خود آپ تجھ کو ذبح کرتا ہوں خدا کے نام پر تیرے لہو سے ہاتھ بھرتا ہوں ہائے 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 اولاد کیا شیوا ہے تم نے باب یہ حکم ایتی کر مگر وکر سے کام آخ میں باب کام آخ کر زی گوڑ کرے بہ وصیت مے لوگ نا ماجن نئی پلو یم نیز یتھے پاٹ نبر کڑت مے گوڑ یہ میون رات جام نیز ان یتھے پاٹن یت زی میان ماج حضرت ہاجرہ اس تمس دبز پرر زن پن اولاد اس کی ماجن چھنا روزان امی چھ ماج اسن تیزا شفقت تمس اولاد سنس ی پرسوت تیمن یمن ماجرائے مس چھ یم دنیا درام سے چھ تمن ماز ژھانڈان کہاں یمن ماجن اولاد چھ برونہ نیران یم دنیا
یہ چھتا سماج پائی میں گزرا پانن اولاد مگر تو اچھے یہ رمس روزانن وقتان فوقتان ہمیں شی پرانے دیگا سانے میں سماج یہ چھتا پان کبر پی مائی ہم واپس یہ چھ ماجن آسان شفقت اولادن ہز میانی بابا یلی میں ساوک راز گن جمع پترجم ڈکین پتر کیا جگسین مینز بچس پیٹ نظر پین کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی مختصر کر بگزارش چھری چلائی اپنے فرزند کے معصوم حلق مناز پر لیکن چھری چلی نہیں بلکہ ندا آئی رب العالمین کی طرف سے یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا ان کذالک نجزی المحسنین ان هذا لهو البلاء المبین وفدیناه بذبح عظیم اے ابراہیم بس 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 قد صدقت الرؤیا تم نے اپنا خواب پورا کر کے دکھایا ان کذالک نجزی المحسنین اب دیکھو ونکتا وچت سے پڑھنے امتحان وچ اس کو انعام دمو اسے ہم آپ کو کیا صلاح دیتے ہیں ہم ایسے ہی صلاح دیتے ہیں نیکوکاروں کو ان ھذا لہ البلاء المبین بے شک اسی سے اس امتحان کران ایسے اسی سے وفدیناہ بذبح عظیم اور اسی دیت حضرت ابراہیم اسماعیل نسید بادل اسی دیت ہاں دی بادل اک بڑ رات شاف اک بڑ رات شاف اسی ان بادل سوی دیت رات شاپی حضرت اسماعیل اس سید موی پانن فرزند واپس مگر ویکار کیا دی موس زبا ما گاو ماز گاو تو ایتی وانا زبی اللہ قیامت استائی وانا ناوس زبی اللہ تاٹو عزیزو بارحال مختصر چھ مے غرضیت پٹن تس یو جماس پٹ پتا اسو حکم سب دامتن کیا سایت قربانی متعلق مسائل چھ اس وچ وقت مے لاوار یا کم امی مطابق از چھ مے کمی وقت بکر بے کیا گزارشات ات متعلق کی مے واری او چھ پرسمتن ات متعلق کیا جو حکم شائ سے قران مجید فصلوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون پرسان ایجو عالمان پرسان ایجو زانن والن تی یل تو زانان شو کہیں اب قربانی کے متعلق ایک دو مسائل چند مسائل میں اور بیان کر دو اخ مسئلہ چھو ایسی وانن بارہا حالانکہ امساتن اخ انسان چھو قیاسس کام ہیوان کات بے ونیو کات قیاسس چھو کام ہیوان اور نجی چھو پن اقل مطابق پاس لینے وان اور شریعت اس مجھ چھو سو چیز اچھ کمن کمن عقلن لات مونڈ گا چھان اچھن عقل چلا کہنے اخ مسئلہ چھو میں ایک شخص پر کتنی قربانی واجب ہے سمجھ بھائی ماں نفراز چھو امس کس قربان امس کس قربان چھو واجب اکس نفر چھو اکوی قربان واجب اکس نفر چھو اور یاد گشت آوری بارہا چھ یہ ذہن اس مزہ آسانن یہ وانا اسے اے قربانی ہوں خون گیس پتھر پیون اور یہ پڑھنے نسا چھو ماز چھو قربانی ہوں یم چیز چھن خدا یہ زورت نہ چھو تس خون زورت نہ چھو تس ماز زورت پروردگاری کریم نہ چھو خون اس وچھا نہ چھو ماز اس وچھا سو چھو چونس تقوی اس وچھا سے کیا گرل سی اگر سے یہ گرل سی بہاو محل والین حد سب چھو قربان کرو اگر تجھے یہ دکھانا مقصود ہے تو تیری قربانی رائے گا سو چک ناٹ کھوا مازا چھو کھوا بیشنی کی نہیں ہوئی بلکہ قربان کر مگر دل اسمز گو سیچے گا سن بس رضا الہی میں چھو حکم خدا قربان کرن بچھو ستمی مجھو قربان کرن اور جب یہ تقویٰ ہوگا تیری شریچہ حکم تیری کی کائنات نبی فرماوا فرماوان ابھی خون زمین کو نہیں چھوئے گا اور تیری قربانی آسمانوں میں قبول ہو جائے گی رب العالمین کے انسانی قربانی دی قبول
ekis nafras şa ak kurbani vajib. Soysun sahibi istidat, temiz soysun sahar duvanza tuolu çoğun, ya işte sahar sahar tuolu son, samuç vayiva, temiz de akı, temiz soysun sori muluk panun, temiz de akı. Hayal teyzeyim, ek şakız para ek kurbani vajib. Am patan şu, masla vayin. Agar ve garası mı şu, am torçu samkhan, اس ہمیں اعتبار کیازی میں کورنا گوڑے عرض یا جمعہ دو تو سب ونان کیازی لکو تل سانی سب کرنس فائد اس ایس امی گرز سب کرت اس ایس دبا یت کومز گوسی صلاح گاسی اس ایس فساد انسان دیوان کی مگر ویل مولوی ونی ممبر اس پیت دبی یت گرس مز کچن آسن تنس کسن کور بوینی سمجھ ویوا اور یہ کوئی عام مولوی نہیں ہے یہ چھو ایک تحریک اگزی اٹھو گارہ سمجھ بہت کچن ان کارونی صاحب یہ اس کچن چھے تاتو عزیزو ان چیزوں کو پر دھیان مت دو ہاں یہ وش چکل چھے گارہ سمجھ صاحبی استطاعت اگر چھے اولاد کماوان چھے سوزینان چھو پانس نشتاوان چھو تمی شپان ان کربوینی آلگ اگر چھے کھاندائن مہر تیوت پوش چھو دیتمت تمیس نشتوت سون چھو سوچا صاحبی حسیت تمیش پانون قربان الگ ہاں اگر وہ اولاد زین تنان چھو پت چھو مویلی سوال کران پانس نشتوت روزا کرائی ورائی پت کن چھو سنبکاج موجود روزا کہینن تمیش شر قربان واجب تیل چھتا سندس مویلی س قربانی واجب یہ مسئلہ ہوا سمجھ تاچو عزیزو بیاق مسئلہ چھو پرسنامود میں کارز حضیت اگر کارز انو تا پت انو قربانی کرو ہاں ان خطر سوئن چھو باقی چھو رشتہ دار چھو اس میں دخواہ آتا ہے زیادہ نچن کارز دارس چھو قربانی قربانی کمیش ہے مال دارس شریعتن چھو انسان باگرائی میتی مسلمان دون ترزن پیٹ مال دارس ونو گنی کیا ونوز گنی امیش شریعت اسمز ونا گنی یس قربانی خسی تاش ونا گنی خوشحال چوا یس قربانی خسی تاش ونا شرعی فقیر اشیت ونا فقیر تمیش یس حکارتن بیچو ونیس نا امیش ونا شرعی فقیر یعنی ینسا شنوین ووتم تات حدس یہ چھنو ونی صاحبی سروت بنی آمد کیا یہ چھنو ونی صاحبی استطاعت بنی آمد کی ہاں پروردگاری کریم سنس قدرت چھوسی سوہیک امیس ایز دو ترمیس دو اسمز دی ترمیز دو تی بنایویت مالدار اگر ترمیز دو تی آفتاب لوس نبروٹی مالدار بنی آمیشہ تم ساتھ قربانی واجب تیل رودنی شرعی فقیر تیل چیز گاد زمر اسمزی ما گنی انید زمر اسم کارز حیات شنو قربانی واجب کیا ہاں ویزن آئین کوئیسی وائن کور کوئیسی کارز وارز توین ان قربانی امیس چی ام کور پانس پر قربانی واجب ایش امیس قربانی کارن آئین سواب انمز پین فارق امیس میلن برابر سواب امیس عام طور چی یہ تیس زین انمز تراوا حد سے اگر کوئیسی کارز اس پر قربانی ایسی امیس ام سوابی نا سواب میلن امیس برابر تایتو عزیزو تایی مسلشو کاش مایت سین طرف قربانی کاش دبام بکر مایل سین طرف قربانی کاش دبام بکر ماجین خطر قربانی تیمو چیم دنیا مازه انتقال کرمت کاش دبام بکر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سین طرف قربانی اولا چو اخ مسئلہ مایل سین طرف ماجین طرف یا کاش مایت سین طرف قربانی کرنسید پانین قربانی چا ساکت سبدا نا اگر کہاں دا پی میں اون کاشت گئی رہے وہاں میں یہ پارس کر میں پانی ناو یہ اس کربو مویل سی ناو یہ کہیں مویل سی ناو قربان مگر پانو رو دمیز بکایا تیش گنا گار کیا اس قربانی چھا خسا ایمیس واجب کاش چھا ایمیس نفرس ایمیس چھا گوڑے کارین پانی گوڑ والون پانو واجب ناکھے پات کرتن یہ مویل سن طرف اس میں کوئی اعتراض نہیں تم استوائیت سوا برابر مگر ہاں اگر یہ پنی تیس پنی تین طرف کر پنن کرن ساکت یہ گناہ گار ہو جائے گا مائیت سن طرف جی قربانی کرن گور سن بزیو حدیث آفاق اکبر یا وہ سامتن یہ شکال دیتا تھا ایکس منسٹر جس
ابو داؤد شریف اندر جامع ترمذی اندر شو حدیث پاک حضرت حنش رضی اللہ تعالی عنہ ایم چرایوی رایت علی فرماون میں وچ حضرت علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماون میں نے اسے دیکھا یدہی بقبشین میں نے دیکھا حضرت علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ کو انہوں نے دو دمبے قربان کیے کس کریم زدوم کرتیم او قربان فقلت لہو ما حازا میں پرسو بس اہلی زکیز اہلی گورسانہ بوجھو اہلی زکیز اچھو حدیث سی مشوات جواب تو شو اوشار سری تلائک لیل ویلیو سبحان اللہ محبت ویلیو سبحان اللہ ہم نے پوچھا اہلی ما حازا اہلی تو کیوں زکیز گو طریق شم صحابانی زو اسمت تاوی پرسون سوال سوال گیس تیلی گو یمن تیشو طریق اسمت اکوی اکوی کرا اوائشس پرسان اہلی زکیز کرا گو یہ عمل چن حضرت عثمانی گنین کرمت خیال تیزو خیال تیزو یا علی ما حازا اہلی تم نے دو کیوں کیے قربان سے کیوں کرت قربان گو صحابن چن یہ طریق اسمت کیا تاوی پرسک سوال گو یہ چن اسمت عثمانی گنی سدس دورس من فاروق اعظم سدس دورس من حضرت صدیق اکبر سدس دورس من چن زو اسمت کرا کی سے کیا از کرت ز اور شی جواب دیوا فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوصانی فرمانس ان موجب شو ذکران کیازی میں چھا وصیت کرمز رسول خدای میں چھا وصیت کرمز او سانگی میرے مصطفیٰ نے وصیت کی ہے گو وصیت چھا کرمز کائنات کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم او سانی ان ادھی انہو فانا ادھی انہو فرمانم علی میں انہی خطرہ جیتے تھا یہ پٹ قربان کران یہ پٹ پانس خطرہ سا کران یہ لیسی ہمیں دنیا انتقال کروئے سانی خطرہ جی قربان کران دیتا ہی پوچھ یہ پوچھ پانس خطرہ سے قربان کران تاٹو عزیزو معلوم ہو گیا کہ اموات جو جنہوں نے انتقال کیا ہے یہ دنیا پرد کری درامت آسن تین طرف تشیوان قربانی کرن رسول اللہ کی طرف سے بھی قربانی کی جا سکتی ہے مگر یہ کمپلسری نہیں ہے یہ چون سار نہیں خاطر ہے یہ حکم چون سار نہیں خاطر کی کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی اجازت دیوان حضرت سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ امن دیتو کی اجازت اے سراقہ مکر سار نہیں گزارش تاٹو عزیزو یہ چھ امام صاحبان آسان خدا حضرات آسان تو اند خدمت کران چھ اند خاطر چھم ایدیان یما کرا آت کریو یمن تو اترائیو ساری آت مدن شرکت کریو پروردگار کریم تھائی تو خوشت خوشحال رب العالمین کرتو ایدہ حضر دنیا ہزار در آخرت جزائی خیر نسی خیال چھو میں کنت تاٹو عزیزو زون خوشو اب یہ سنو میت کی طرف سے بھی قربانی کی جا سکتی ہے مگر یہ کمپلسری نہیں ہے چون سائر نہیں خاطر ضروری رسول اللہ کی طرف سے بھی قربانی کی جا سکتی ہے مگر یہ ضروری نہیں ہے اگر کہا کہہ رہے تمیش پانس اندر جے اور امکن سواب چھو سوزانن امیس نازنین پیغمبرس سو کائنات اک نبی تتھائی سیاد سمجھو ایمان پاگا کرے سفریش یہ نازنین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مگر یاد گئی ساون یہ چھو کائناتک نبی کونسی دیوانن خصوصی رعایت پہ حضرت علی المرتضی عزیز دیسکن کرک وسیعت حضرت سراقہ بن مالک از دو بخدسا سار نگو سون لاغن حرام سے شی اجازت یہ چھو سار نگو ایز دبو پھلائن از دوتن اجازت تیستی چھو اجازتی نا یو سپیشلی تانی خطر حضرت سالم رضی اللہ تعالی عنہ یو اس غلام صاحب یک گورسان بوجھو یمین کات حضرت سالم اس غلام صحابی یک یو یاس صبح شام اس وطا یو اس حضرت حضیفہ سندگار گسا کوت اس گسا حضیفہ سندگار تیت اس کران کام تیت اس تس جوان کھانداری نیت اس جوان وپرگار اس مز گسا یعنی حضرت حضیفہ وریوان اس امس اس گسا باری گران
میشه گرسمز جوان کندارین یچو جوان ایوانن غلاما اخوس متن موچ آزاد جس کور کائنات کے نبی آزاد یہ کیا سا کرا کب یہ کیا اس میں ان گراسن یش می کندار نشاسانن خلوات اسمز بیتن شویبما شویبما یا یا حضرت حذیفہ سن کندارین ام کر شکایت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سون کائنات کس نبی اس حضرت سالم اس کر تو ہس امس ون تو سون گھر مت آس تی میں آز پت پن خاندار ساز میں بیوری کرا سو دپا ہے یہ کیا شی اور یہ سمجھ وا یہ مگر بنس چھس نے سکا ونت کہ وچھ ناز دین پیغمبر کیا دیت حکم فرماوس امس وان امس سے گھر واج یل بے ساتھی حضرت سالم پن پستان کر زی نبر پترز تو ہند ساسس مس تمس دبز عادت سے Adı cavanı şunu icaz et. Herkes cavanı koyuyor pistanı olsun mu sıra sıra diyor nasıl? Şeriat ne iskoman hakiyaya. Mağır kainatik ne biyen diyor. Kusursi riayet. Hazreti Salim radıyallahu ta'ala nuvas. Adı kadre. Dönes partayla sana icaz et. Yedoğlu yiğiten, rotlu yiğiten, tempat giyiz ya ulaat. Agar ki çayını kutu var siz ya ateş, toç ya ulaat. مگر امیک مطلب گو سارنی اجازت یہ مخصوص کان خاطر ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماوان فرماوان کا گھشت امہ پتہ یہ ٹرائی کرن کیاز یہ پرویژن اس پرسچ پرٹیکولرلی کائنات نبی حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خاطر اتھے پوٹن اوسن مخصوص قربانی کیاز وصیت کمش ہے حضرت علی مرتضی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اس خاطر زوندس بیاخ تھزو زونس مس ام پتن شو اسی بیاکھ سوال آمتن اگر از دوران زبیا زباہ کران کران جانور اس نقص ووت یہ بنیاو آبدار زباہ کران کران بنیاو جانور آبدار جانور اس پتھر پاوان کٹ اس پاوان چاروی اس پتھر پاوان اونٹ پاوان پاوان امس فٹ زانگ امس درائی اچ سمجھ وایوا ہینگ فوٹوس کا چیز گو یوت یاد گژھ تھاون امس چھ کہین پرواے دوران زبیا یس تمس مزا بنی یس تہ حضور امس پس پاد گژھ ام سات یہ چھ آسان قابل قبول یہ چھ شرط کیا یہ قربانی چھ ام ساتن تہ جائز گژھ قربان کرن ای تعالس مزا بیاخ مسل چھ زوان دس کازم چھ مختصر من بو ایکس من تس مز اخ سوال کرم ایک رات فونس پڑن ای گرز اعتبار تای جانور ازونم قربانی خاطر مگر یاز گلازت کوان کیا چھکوان گاو چھ داند چھو موش چھ اوٹ چھو کاٹ چھو ساول چھو ای چھو اس مت یلو تانیت یاز کھوان گندگی گلازت یہ نز یہ تی وچانن کے پیشاب اس پتر یہ شید کھوان سمجھوائی وا اگر یوت کا جانور آئیس امس کیا کرو یہ گئی ستاون گندس کیا گئی ستاون گندس یعنی یہ گئی سے ایم بروٹ قربانی بروٹ گئی سی گندس ستاون یہ تائیت ایم سن انٹرسٹائن ایمن منز اگر کان گلازت تی آئی سو گئی سی دس کاواز خارج اگر وہ اونٹ آئی شریعتن چو دیت مود اگر اونٹ آئی گلازت کیا ما یہ چھو سات جان دون بان تاون کتس کاواز سات جان دون چی بان تاون سات جان دون چی ایم سنر اندرون بکمل پاک گسان اگر چاروی آس موش گاو داد یا اس گلازت کھوا یہ وہن دون تھا کتس کالس وہن دون چی گنڈس تھا اگر کٹ آس ساول آس دوم آس یہ دہن دون تھا کتس کالس دہن دون تھا گنڈس اور ام پتن چھ اہز قربانی جائز بیاکھ مسلہ چھ خصی جانور چاہے سز اون کٹ اون ساول اون یا بدل کا جانور یہ یل چھ آخت کرت آخت چھو پتا بال کرت بال نسبندی چھ امس کرت تو چھو سمجھ وا تو وا سمجھ اگر یو جانور آس یاد گژھ تھاون یہ چھ نہ عذر کی کسی جانور کی قربانی جائز ہے اور بلکہ چھ کائنات کے نبی پسند کرمس کسی جانور یز آخت کرت آس ام سند مال چھ میوٹ آسان اگر یوت جانور آس امس گھ ترجیح دن آخری مسئلہ اور اتھ سمت رخصت ذبح کرنے وز
Hatta yemişiz zibah karının. Meyiniz azizas, palayınız. Çermen sabas, meray sabas, koşu karının zibah. Karasmaz. Mağın işin panı zana zibah karın. Ki. Ziyade faziletas, panı zibah karınız. Mağın adet çayız gomutan, adet. Bu yüzden bu bana crucial masla. Gorsan bu yüzden yıkat, itoyze on ciden paran lekit. Ayşe am doğru ayet kara rozan. Rozum tıkayız. Kainatık nebiyanın Fatıma ta Zahra. Hücre-i nazımız kelit. Farmoz korbanin iş roz kara. Parvardı gayri kerim şu. Ön pek rozan var ya. Hem satın mağı firat kara. Ya tıcı. Vayn eli ayet al. Kasa iş bana atas yet kartsi taf. Şirayı ki kartsi de. Taf. Gorsanız bu yüzden. Kasa iş alay şirak. Mağar ayket sit çukara şirayı ki. Taf. Pan şimdi takazı bakarın ki aynı saat şu takbir parın. Bismillah ya Allah'u bağlayızı bulun. Kam kod kam panın kanı kasanı bozun. Kam kod kam panın kanı kasanı bozun. Zada abzal çoğu taydı kas parın. Voyn por ek por bir ek porin. Tafkız şirayık gerit. Hayal tezi o. Şirayık gözü taf gerit. Zı ek por. Agar aynı sen Kayal rudunu kemmişüdü göz. Telçünü parvay ki. Eğer hem zaynet maynet porunu kem vapor yemdim ya kaçı parun. Ye canvar murdar he. Ye şu hokaç hoynan travun. Ye gaysın hükün. Ki. Kazi şirayı ki yem zaten zat lagın. Döşüve gasın parın zaboyun siten. Bismillah ya Allahu. Akbar. Tatu azizu. Fir ye zabiha. Sahih hai. Ayme itibar. Rabbul alemin din hak ve nuk taufiq. Hak ve sper amal kan nuk taufiq. Be ek fir şuz bu tayisarini. Zayti tor. İmam sahibanın in tarafı. Çermen sabni tarafı. İdare avukafi gavsekin mulaziminin in tarafı. Sarini. Vasivonj. Mubarak bat peş kara. Rabbul alemin uskun şuz nazbadua. Parvardigari kerim buzin. Yisid binin. Sani khatra amuluk faygam.